ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل, نہیں کھاؤ مال ایک دوسرے کا باہم نہ حق طریقے سے. وتدلوا ما الى الحكام, اور نہیں پہنچاؤ اس کو بادشاہوں تک رشوت. لتاكلوا فريقا من اموال الناس بالاسم, تاکہ کھا لو ایک حصہ لوگوں کے مال کا نہ حق. وانتم تعلمون, اور تم جانتے ہو. فرمایا ناحق مال نہ کھا. ناحق مال کی ایک مثال, بڑی مشکل مثال جو عام ہے, کسی افسر کو خوش کر لو وہ آپ کو آپ کے نام پلاٹ کر دے گا, کسی بڑے کیڑی اور کے ایم سی والے پر ہاتھ پھیرو وہ نصف اللی و نصف اللہ مہذا قوم جاہلو. بات سنو ذرا, لفظ کیا استعمال کیا اس کو تو دیکھو. وہ تدلو بہا الحکام, تدلو ادلا یدلی ادلا دل, وہ کہتے ہیں ڈول کو جو کنویں میں لٹکا کے پانی نکال دو. افسران کو تشبیہ دی ہے کنویں کے ساتھ, تو کنویں سے پانی نکالنا ہے یا کنویں پانی ڈالنا ہے؟ افسروں کو رشوت دینا جیسے کنویں میں واپس پانی ڈالنا. تو کسی کنویں میں اگر پانی کی نہر آ رہی ہو تو وہ کنواں رہے گا, وہ تو ختم برباد ہو جائے گا. فرمایا ان کنووں سے نکالو, یہ تو اس لیے بٹھائے گئے تم ان کنووں میں واپس پانی ڈالتے ہو. وتدلو بہا الی الحکام, اور یہ قاعدہ ہے کہ جب کنویں کے لیے باہر سے پانی پہنچنے لگے کنویں کا پانی ختم, کنواں برباد, راشی افسر کو قید کر کے گھر میں بند کرو, ختم. قرآن کی بلاغت دیکھو. وتدلو بہا الی الحکام, وہ تم رشوت کو کس طرح دیتے ہیں؟ نیچے کیسے رہ کے اوپر آم سجائے, یہ بیگم صاحب کے لیے دیا ماشاء اللہ, ٹھیک ہے دیا ہے نا, ٹھیک ہے دیا ہے, نیچے کچھ اور چیز رکھی. یہاں ایک سرکاری افسر تھا, ایک دفعہ ایک شخص آیا مجھے کہتا ہے رکھے آپ رکھے رکھے پھر بتائیں گے. میں نے کہا کیا رکھوں؟ کہنے لگے یہ ایک رقم ہے. میں نے کہا وضاحت کر لو, میرے نام ہدیہ ہے تو رکھوں گا, مسجد کا چندہ ہے رسید کاٹوں گا. اس وقت مدرسہ نہیں تھا. اس نے کہا آپ رکھ تو لے. میں نے کہا میں تمہارا بینک نہیں ہوں کہ رکھ تو لوں, کیوں رکھوں گا؟ رات ہو گئی, راشی افسر آ گیا, نمازی تھا پکا, ہمارے خیریت تھی ٹھیک ویسے ہی تھی, کوئی بات تو نہیں. میں کہا نہیں کوئی بات نہیں. کوئی آیا ہے؟ میں نے کہا بہت نمازی آئے چلے گئے. کسی نے کچھ دیا ہے؟ میں نے کہا نہیں کچھ بھی نہیں دیا, کوئی لفافہ. میں نے کہا نا, جلدی جلدی گھر چلا گیا, ٹیلی فون دیا. اس نے کہا تمہارا مولوی لیتا نہیں کیا کرے؟ تو میں نے فجر کے درس میں کہا کہ بعض افسران اتنے بڑے راشی ہیں کہ وہ اپنے آئمہ اور استاذوں کو بھی بلیک کر دیں. میں نے کہا ہم ان کے جہنم جانے کے پل کیوں بنے؟ خام خان اتدلو بیائے الحکام, کنواں بنا ہوا ہے باہر سے پانی آ رہا ہے, پانی تو کنویں سے جانا چاہیے, افسروں کو کام کر کے دینا چاہیے. یہ عجیب افسر ہے اس کے اندر پانی چھوڑ دیا, تھوڑی نہر جاری کر لیں, یہ خوش ہو رہا ہے سارے جہان کا پانی اس میں آ رہا ہے. یہ دودھ کے بہانے, یہ سبزی کے بہانے, یہ فروٹ کے بہانے, یہ کپڑوں کے بہانے, ساری رشوتیں. جیسے گندا کنواں کوئی کپڑے پھینکتا ہے, کوئی پتھر پھینکتا ہے, گند بلا سارا, یہ گندا کنواں ہے. لیکن ایک بات کی وضاحت یاد رکھیں کہ رشوت سمجھنا بہت ضروری ہے. عمر بن عبدالعزیز نے تو کہا ہے کہ پہلے لوگ ہدیے دیتے تھے, اب تم جو ہمیں ہدیہ دیتے ہو وہ بھی رشوت ہے. دیکھیے تہذیب و تہذیب میں اور التاریخ الکبیر میں عمر بن عبدالعزیز کے حال میں. اور باتیں تو چھوڑو, ہمیں رشوت دیتے ہیں. بادام بادام پستہ اور دیے وہ طالب علم مل جاتے ہیں, جی آپ کے لیے لایا ہوں. میں کہتا ہوں اور کیا کام ہے؟ کہا چھوٹے بچے کو داخلے کے لیے. تو میں اس سے کہتا ہوں داخلہ نہیں ہے,
अच्छा जी वो भी उठा लेते हैं, रिश्वत थी ना, तो रिश्वत हमें भी नहीं छोड़ रहा। वला ताकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल, वो न खाओ माल एक दूसरे का ना हक, और तुदरू बिहाइल हुक्काम, और पहुंचाते हो तुम ये माल हाकिमों को रिश्वत के तौर पर। लिताकुलू फरीकम मिन अमवाल अन्नास, कि तुम खाओ एक हिस्सा लोगों के माल का, ये गलत है, अपना हिस्सा लेने के लिए दे सकते हैं। बिल इसमें गुनाह करके, वान तुम तालमून, और तुम जानते हो।